السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. خیریت سے ہیں؟ آپ کا فون آ رہا تھا, میں کہیں مشغول تھا تو میں جواب نہیں دے سکا. دوسری ہے کہ احوال تو ماشاءاللہ سے بہت اچھے ہیں, ٹھیک ہیں. یہ تو اصل میں میڈیا ہے جو پورا شائع کر رہی ہے, ان کو تو پوری بات معلوم نہیں ہے. موبائل ہے کہ جو ہم مستقل یہاں پر مرکز کے قریب ہیں, تو مستقل ساری اس کی جو بھی کارروائی ہے اس میں ہم شامل ہیں. شروع سے ہی ہم لوگ اس میں لگے ہوئے ہیں, پہلے ہی دن سے اس کی محنت اور کوشش کی گئی کہ بھائی یہاں سے مجمع جو ہے ہم منتقل کر دیں. تو 21 تاریخ تک ہم اپنا اکثر مجمع یہاں سے ہٹا چکے تھے, کیونکہ 22 تاریخ کو پہلا دن تھا جو وہ لاک ڈاؤن کیا گیا تھا, اور اس میں اور اس کی جو ہے ترتیب بنا دی گئی تھی کہ تاکہ سارا مجمع یہاں سے روانہ ہو جائے. اور 22 میں جو راستوں میں جو مجمع تھا, وہ سارا مجمع تو کیونکہ مرکز ہی آ رہا تھا, مرکز سے ہی جاتا سب, ان کے پاس تو آگے کوئی پروگرام اور پلان تھا ہی نہیں. اور ٹرین 31 تک کینسل ہو چکی تھی, لیکن مجمع جو یہاں پہنچا تو وہ آہستہ آہستہ کہیں سے 10, کہیں سے 5, کہیں سے 8, اس طریقے سے کرتے کرتے وہ پھر بھی ایک مجمع اکٹھا ہو گیا. جتنے بیرونی مہمان تھے ان کو سب کو پہلے رخصت کر چکا, اس کے بعد پھر کچھ نہ کچھ تھوڑا تھوڑا سا مجمع آتا ہے, تو پھر وہ تقریباً جو ہے یہاں پہ ایک مجمع اکٹھا ہو گیا. اور اس کے بعد سے وہ مستقل شام کو جو ہے انہوں نے ایک اعلان کر دیا کہ بھائی جو ہے یہ 21 دن رہے گا. اب تو وہ بالکل ایک طرح سے یعنی کہ ایک طرح سے بندی ہو گیا پورا, اب کیا کریں. تو اس میں پھر ہم لوگ ایس ایچ او کے پاس گئے, وہاں جا کر کے پوری بات کری ان سے کہ بھائی ایسے ایسے مجمع ہیں اور اس کی کوئی ترتیب بنائیں. تو وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ اس کو یہاں سے مجمع کو رخصت کریں. کہ بھائی ٹھیک ہے, ہم تو رخصت کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن ہمارے پاس تو کوئی ذرائع ہیں نہیں اس طرح کے. تو جو آپ کہیں سے اگر بسوں کا انتظام کر دیں تو اور اس کی پرمیشن دلوا دیں تو ہم ان کو بھیج دیں گے. دوسرا یہ تھا کہ بھائی اگر آپ یہ کہیں گاڑیوں کا تو ہم گاڑیوں کا انتظام کر دیں گے. تو انہوں نے کہا جی آپ یہ تو ایچ ڈی ایم سے بات کریں. پھر ایچ ڈی ایم سے بات ہوئی, ایچ ڈی ایم نے کہا کہ آپ ہمیں فہرست دیں کتنے لوگ ہیں اور کہاں کہاں کے ہیں اور گاڑیوں کے جو ہے ڈیٹیل دیں. تو ہم نے گاڑی کی ڈیٹیل دے دی اور مجمع کی فہرست دے دی. تو اس کے اندر تو سارے اسٹیٹ کے لوگ تھے, وہ کہہ رہے اتنی تو پرمیشن ہم نہیں دے سکتے. تو پھر ہم کیا کریں کہ آپ ہی پہ رکھو. تو یہ ہوا کہ بھائی اس کو کہیں منتقل کرو آپ. منتقل کرنے کی بات کی گئی ان سے, تو اس میں وہ بات چیت ان سے چلتی رہی, کوشش ہوتی رہی. وہ لوگ بھی اس کی طرف فکر مند تھے کہ بھائی اس کو شفٹ کرنا ہے, لیکن ان کے پاس بھی اس وقت فوری طور پر کوئی انتظام نہیں. اور پھر جو اس کے اندر ڈپارٹمنٹس ہیں, جو ان کے ادھیکاری لوگ ہیں, وہ سبوں کے پاس بھی ابھی کوئی اس طرح کا کوئی پلان آگے کا پروگرام نہیں ہے, کیا کرے کیا نہ کرے. تو اسی میں مستقل جستجو اور کوشش ہوتی رہی. تو اس میں جو ہے انہوں نے جو سینٹرز تھے اس میں سب سے پہلے وہ لوگ جو ہمارے ہیں جن کو نہ ہلکا نہ دلا کھانسی بخار تھا, وہ پہلے نمبر پر فہرست لی, ان کو روانہ کیا یہاں پہ راجیو گاندھی ہاسپٹل میں. پھر اس کے بعد اس سے اگلے دن تقریباً 200 کا مجمع یہاں پہ ایک دوسرا ہاسپٹل ہے اس میں انہوں نے بھیجا. اب یہ جو 200 کا مجمع بھیجا ہے, یہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ بھائی اس میں کوئی بھی پوزیٹیو آیا ہو یا اس والی پہلے والی فہرست میں کوئی پوزیٹیو آیا ہو. کوئی پوزیٹیو نہیں آیا. تو اب اس میں پوری کارروائی چلی رہی تھی کہ وہ میڈیا والوں کو اس کی جو رپورٹ ملی تو وہ ادھر کو مڑ گیا اور سارا پورا اس پر جو ہے ان کا فوکس ہو گیا. اب یہ جو انہوں نے دوسرا انتظام کیا تھا, اب اس کے بعد یہ تھا کہ سارے مجمع کی آپ ترتیب بنا لیجیے گا, ہم یہاں پہ کل کیمپ لگا دیں گے اور اسی کے اندر پوری ترتیب بنا کر کے اس مجمع کو ہم جہاں جہاں بھی ہوگا اس کی جو ہے شفٹنگ کی ترتیب بنا لیں گے. صبح ہی سے ہم لوگ اس کی پوری تیاری میں تھے اور ہم یہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ کیمپ وغیرہ انہوں نے لگا دیا تھا, ٹینٹ لگا دیے تھے مرکز کے آگے, اور گاڑیوں کا انتظام ہونا تھا. تو وہ ہوتے ہوتے 4 بج گئے. اب وہ اسی میں سے ہی جو ہے آہستہ آہستہ وہ مجمع کو بھیج رہے ہیں. کوئی بھی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ جس میں کوئی اس طرح کا یعنی کہ کوئی رپورٹ ہو یا کوئی اس طرح کی کوئی جو ہے کوئی بیمار ہو, کوئی بھی نہیں ہے. ایک ساتھی جو تمل ناڈو کے تھے, کل وہ یہاں سے گئے تھے, اچانک سے رات میں ان کی طبیعت خراب ہوئی اور صبح انتقال ہو گیا ان کا. تو وہ بھی نارمل ڈیتھ ہے, باقی اس کی رپورٹ بھی آئی جائے گی. کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو رپورٹ نہیں آئے گی. تو یہ ساری کل ملا کر کے یہ پورا ہمارا پورا جو ہے ایک طرح سے یہاں کی پوری جو ہے ایک طرح سے رپورٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سارے ہی جو بھی یعنی فارمیلٹیز ہیں یا ڈاکومنٹس کے اعتبار سے جو بھی کارروائی ہے, وہ سب ہم نے پوری کی ہے. کوئی بھی کام ہم نے ایسے نہیں کہ اپنے طور پر یا اپنے ایسے خیالات سے کر لیا, نہیں, باقاعدہ سارے کام مشورے سے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو جو ہے ریٹن میں یہاں ایس ایچ او صاحب کے یہاں بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایس ڈی ایم صاحب کے یہاں بھی, اور پھر ان سے پورے ریٹن میں جو ہے اس کو لیا گیا ہے. اور جو بھی وہاں سے نوٹس آیا اس کا نوٹس کا جواب دے کے اس کا ریسیونگ بھی لیا گیا ہے. ابھی تک بھی وہی چل رہی ہے اور وہ ہمیں پورا کوآپریٹ کر رہے ہیں, مستقل کر رہے ہیں. اور جو یہ سب بیریکیڈ ہے, یہ تو سب ہمارے لیے احتیاطی پہلو ہیں سارے, اور وہ ان کی اپنی ایک ذمہ داری ہے. تو یہ جو ساری ہوا میں بات چل رہی ہے, یوں ہے ایسا ہے, اتنے 300 اور 100 اس کے اندر سے جو ہے پوزیٹیو, ایک پوزیٹیو نہیں ہے ابھی تک ایک بھی. جو پہلے جو لوگ گئے تھے وہ اپنے علاقوں میں جا کر کے ان کا پوزیٹیو آیا,
वो वहाँ वाले, वो तो उनका अपना एक पहले से चल रहा था, और इस तरह का हमारे यहाँ से अभी तक जितना ये मजमा गया है इसमें अभी तक की एक की रिपोर्ट नहीं आई है। जो पिछले जो राजीव गांधी हॉस्पिटल में गए थे उसमें भी, और जो कल लोकनायक में गए उसमें भी, और अभी जो आज जो मजमा जा रहा है इसको तो इन्होंने बल्कि हॉस्पिटल में भी नहीं, एक कोई सेंटर बनाया नरेला में शायद, वहाँ शिफ्ट किया है और ये वहाँ ले लेकर के जा रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता सुबह तक ये सारे मजमे को इनको जो है शिफ्ट करना है। इनकी भी खुद की जिम्मेदारी है, ये खुद भी बहुत फिक्रमंद है और इनको भी मालूम है कि भाई ये सारी जगहों से लोग आते हैं, ऐसे कोई इकट्ठे नहीं किए गए हैं या स्पेशल इनको रोका नहीं गया है, ये तो सब खुद ब खुद एक यहाँ का एक निज़ाम है, रेगुलर का निज़ाम है, मुस्तकिल का निज़ाम है, तो वो खुद ब खुद यानी कि जो है एक मजमा आता है और यहाँ से क्रॉस होता है। तो ऐसे नहीं कोई ख़ास तौर से उनको रोका गया हो, पूरी बाकायदा इसकी कोशिश की गई कि जो भी मजमा आ रहा है उसे जो है रवाना किया जाए। अब वो होते होते भी आखिरी में आकर के इतना मजमा रुक गया, 1200-1300 का मजमा है, तो अब उसमें से कुछ मजमा तो जा चुका है, 30-32 एक दिन गया, फिर 100 गया, फिर उसके बाद जो है 200 गया, अभी भी तकरीबन 6-7 बसें लगी हुई हैं और रात में भी कुछ बसों का इंतज़ाम करेंगे। और फिर अब ये दिल्ली हुकूमत के एतबार से उसकी पूरी खुद कोशिश कर रहे हैं कि वैसे शिफ्ट करना है, तो चलिए कार्रवाई। दुआ फरमाएँ आप, अल्लाह आसान फरमाएँ, और कोई बात होगी आप बात कर लीजिएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह यहाँ पे मौजूद हम लोग लगे हुए हैं मुस्तकिल, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। दुआओं की दरख्वास्त है आपसे। अस्सलाम वालेकुम।